كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. کہتے ہیں جی کہ عورتیں جب حرم میں آتی ہیں تو یہاں تو پردہ کرتی ہیں لیکن واپس جب جاتی ہیں تو پھر پردہ نہیں کرتی. اللہ ہدایت ہے اور کیا کہہ سکتے ہیں. وہ میرے استاد تھے فوت ہو گئے, وہ کہا کرتے تھے ہمیشہ کہ مولوی مکی اب عورتیں تو خیر پردہ نہیں کرتی, مرد پردہ کیا کرتے. مقصد یہ کہ تم اپنی آنکھیں نیچی رکھو جو اللہ کا حکم ہے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم. میرا بچہ پیدا ہونے والا ہے, میں اس کے لیے نفلی طواف کر, تم اپنے تو کرو, ابھی وہ تو آئے ہی نہیں دنیا میں. کن لوگوں کو جنت البقیع میں جگہ نصیب ہو, سب کو ہوتی ہے, مسلمانوں کو سب کو الحمدللہ. اچھا بعض ایسے لوگ بھی دفن ہیں جو کافر ہیں, بعض ایسے لوگ بھی دفن ہیں جو منافق ہیں. حضور پاک نے فرمایا قیامت سے پہلے مدینے میں ایسے زلزلہ آئے گا تو اللہ مدینے کے قبرستان سے تمام بےمانوں کو نکال کے باہر پھینکے. اس کا معنی ہے کہ دفن تو ہے نہیں. بالوں کو کالا رنگ کرنا کیوں ممنوع ہے؟ اس لیے کہ تم لوگوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہو. دھوکہ دینا حرام ہے. 70 سال کا بندہ جو ہے وہ کالا رنگ لگا کے لوگوں کو اپنی جوانی دکھانا چاہتے, دھوکہ ہے نا, دھوکہ حرام ہوتا ہے. اگر فجر کی جماعت کھڑی ہو جائے, سنتیں نہ پڑھیں, جماعت میں مل جائیں. اب سنتیں چاہے نماز کے بعد فوراً پڑھ لیں, لیکن افضل یہ ہے کہ سورج نکلنے کے بعد پڑھیں.